अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू ब्लॉग में महविश। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। और आज के ब्लॉग का आगाज हो रहा है झाड़ू से। और ये गांव में मैं लगा रही थी झाड़ू। और आप देख रहे हैं कि अभी सुबह सुबह के टाइम है, अभी नाश्ता बन रहा था तो मैंने कहा पहले मैं झाड़ू लगा लेती हूँ नाश्ता बने तक, ताकि फिर गर्मी के टाइम जो है वो बाहर से झाड़ू ना लगाना पड़े और छाँव छाँव में मैं सारा ये काम खत्म कर दूँ। और पंखा भी मैंने बंद किया था तो ये थोड़ा थोड़ा चल रहा था। चारपाई अभी तक फैन में बिछी हुई थी, अभी तक उठाई नहीं है, तो मैंने कहा पहले साइडों से सारा झाड़ू लगा लेती हूँ, यहाँ धूप जल्दी आ जाती है। जब यहाँ से झाड़ू लग जाएगा तो फिर सारे रूम से झाड़ू लगा के सफाइयाँ करने के बाद फिर सारी चारपाई उठा के कमरे में बिछा देते हैं। अम्मी बड़ी तरतीब से जो है वो सफाई करती हैं। अम्मी पहले सारे रूम सेट करती हैं, फिर चारपाई अंदर बिछाने के बाद तब बाहर से झाड़ू लगाती हैं। लेकिन मैंने अपना ही ये तरीका निकाला हुआ था। मैंने कहा पहले ये जहाँ चारपाइयाँ नहीं है वहां से सारा झाड़ू लगाऊंगी, फिर रूम सेट होंगे और फिर जाके चारपाइयाँ बिछाऊंगी, और फिर जो बाकी जगह बच जाएगी उसकी सफाई कर लूंगी और बरामदे की भी कर लूंगी। तो अम्मी जो है आज फिर मेरी खाला जो है वो बीमार थी, उधर अम्मी ने जाना था, तो मैंने कहा चलें अम्मी के सामने सामने ही सारे काम खत्म कर लूं। वरना अम्मी जो बड़ी टेंशन लेती है कि पीछे इतने सारे काम हैं और भाभी अकेली है। तो मैंने कहा चलें आपको तसल्ली रहे, आप जब तक तैयार हो रही हैं तब तक सारे काम निपटा देती हूँ, ताकि आप जो है बेफिक्र होके जाएं और अपनी सिस्टर के साथ टाइम अच्छे से स्पेंड करके आएं। वरना आप टेंशन में ही रहेंगी कि घर के सारे काम छोड़ आई और पीछे मुश्किल ना हो रही हो। तो खैर पेरेंट्स को हमेशा फिक्र रहती है अपने बच्चों की। और यहाँ अभी मेरा झाड़ू तकरीबन कंप्लीट होने वाला है कुछ जगहों से। आप देख रहे हैं कि सहन में हल्की हल्की धूप आना स्टार्ट हो गई है, और जहाँ जहाँ धूप पड़ रही है उस जगह से अब तकरीबन झाड़ू लग चुका है। तो अभी आ जाते हैं रूम्स में, और रूम्स की मैंने सफाई करने के बाद पूरे सहन की सफाई कर ली थी, काम सारे निमट गए थे और नाश्ता भी हमारा हो गया था। और ये डक्स हैं, ये भागती आती है, जैसे ये वाला दरवाजा खुलता है तो ये सारी भाग के अंदर आ जाती हैं और फिर सारा गंद बचा के चली जाती हैं, जिसलिए इनको ज्यादा इधर आने नहीं देते। फौरन से इनको निकाल के जो है दरवाजा जो है वो बंद कर देते हैं। तो फिलहाल इनको भगा के इनको अपनी जगह पे छोड़ के आ रहे हैं। और यहाँ बकरियां भी देख रही हैं, अबू की जो बकरियां हैं वो भी खड़ी हैं इंतजार में कि कब हमें खाना मिलेगा, हम खाएंगे। और ये डक्स भी अभी जा रही हैं, यहाँ पानी इनका ये यहाँ फिल हुआ होता है पूल की तरह, और इधर ये डक्स सारी खेलती रहती हैं उसमें। तो अब आ जाते हैं भाई के घर। ये जो मेरे छोटे बड़े भाई हैं बल्कि, वो उनका घर है। और यहाँ मेरी बच्चियां रखदर जो होती हैं, क्योंकि उनकी भी 3 बेटियां और मेरी 4 बेटियां, तो ये पूरा दिन इकट्ठी होती हैं और इधर कभी ड्राइंग बना रही होती है, कभी कुछ कर रही होती हैं। तो ये पूरा रूम इन्होंने खाली किया हुआ है, यहाँ इनकी बेटियां पढ़ती भी हैं, खेलती भी हैं, और इन्होंने अपने हिसाब से ये सारी चीजें लगाई हुई हैं, पूरे रूम को डेकोरेट किया हुआ है। तो ये इन्होंने अपने कैचर से अच्छा और अपने हिसाब से सारी चीजें सेट की हुई हैं। और बच्चे हैं तो इनको बहुत ज़्यादा इस तरह की चीज़ों को शौक होता है ड्राइंग वगैरह का। और ये इनका स्टडी टेबल है, और इस पे भी इन्होंने अपने हिसाब से सारी चीज़ें रखी हुई हैं, और ये लगी रहती हैं छोटे छोटे कामों में। और अपने घर फिर मैं आपको दिखाती रहती हूँ वीडियोस कि ये क्या क्या करती रहती हैं। तो बच्चियाँ जहाँ भी हो, बेटी हों, तो वहाँ रौनक भी होती है और ये घर को अच्छे से तरीके से भी रखती हैं। और इस तरह की छोटी छोटी इनकी अपनी एक्टिविटीज होती हैं। और ये भी इनकी सारी चीज़ें मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। पता नहीं क्या कुछ बनाया हुआ है। मेरी बेटियों की तरह ये भी काफ़ी सारी चीज़ें बना बना के वैसे ही लगाती रहती हूँ। पुराने घर में मैंने आप लोगों को दिखाया था कि पूरी सारी जितनी भी हमारी दीवारें हैं वो सारी इनकी ड्राइंग वगैरह से भरी हुई हैं। तो यहाँ सारी कजन मिल के खेल भी रही थी और गप्पे भी मार रही थी सामिया और जो मेरी भतीजी है। और यहाँ रबिया जो है वो ड्राइंग बना रही थी। तो पूरा दिन ये इधर ही होती हैं। खाने के टाइम कभी इनको बुलाते हैं, कभी खाना भी यहीं खा लेती हैं। तो इनका पूरे जितने भी हम टाइम रहते हैं यहाँ पे अम्मी के घर, इनका टाइम यहीं गुजरता है कि यहाँ ये मेरी भतीजियों की ट्रॉफीज पड़ी हैं और ये कुछ इनकी बुक्स पड़ी हैं। और ये इनका रैक लगा हुआ है, बुक रैक, तो उस पे इन्होंने सारी चीज़ें रखी हुई हैं। और ये इनका शोकेस है जिसमें बर्तन रखे हैं। तो पूरे घर का होम टूर तो मैं आपको नहीं कराऊंगी, बल्कि ये इनका चूल्हा है, तो थोड़ी बहुत चीज़ें जो हैं वो मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो इनके मामा बाबा ने सारी चीज़ें इनको इधर ही
گھر پہ لگا کے دی ہیں تاکہ یہ گھر پہ سارا کچھ انجوائے کرتی رہیں. اور یہ پودے بھی ان کے گھر بھی آپ کو کافی سارے نظر آئیں گے. تو گاؤں ہے تو گاؤں میں کچی زمینیں بھی ہوتی ہیں اور ویسے بھی ہمارے گھر میں سب کو پودوں کا بہت زیادہ شوق ہے. تو آپ کو جگہ جگہ پہ پودے، گملے، پھول اس طرح کی چیزیں ملیں گی. اور یہ پہلے جو میں نے دکھایا تھا وہ آلوس کا پودا تھا اور یہ ان کا آگے پنجرا، اور پنجرے کے ساتھ جو خالی جگہ نظر آ رہی ہے وہاں بھی ایک بڑا سارا پنجرا لگا ہوا تھا. تو وہ سارا انہوں نے ہٹا دیا، وہاں ادھر ان کا اسٹور بنانے کا پلان ہے. تو یہ سارا ایریا ان کا کونے میں خالی ہو گیا. اور یہ کچھ پرندے ہیں جو میرے بھائی نے شوق کیا رکھے ہوئے، کچھ مرغی ہیں اور کچھ بطخیں اور طوطے، کبوتر اور اس طرح کی چیزیں. کافی سارے ان کے پاس ریبٹس وغیرہ اس طرح کی چیزیں جو انہوں نے شوق کیا پالی ہوئی ہیں. اور اندر سے پنجرا آج میں آپ لوگ کو نہیں دکھا رہی. اگر آپ لوگوں نے پوری ڈیٹیل ویڈیو سے دیکھنی ہے تو میرے دوسرے چینل لائف ود محوش شجاعت پہ کی ڈیٹیل ویڈیو ہے، آپ ادھر جا کے دیکھ سکتے ہیں. بہت عرصہ پہلے میں نے ادھر ساری ویڈیو لگائی تھی اور لوگوں نے بڑی پسند کی تھی. تو اگر آپ لوگوں کو بھی انٹرسٹ ہے پرندوں میں تو آپ اس چینل پہ جا کے تو دیکھ سکتے ہیں میری اس سے ریلیٹڈ ویڈیو. تو فی الحال میں باہر باہر سے ہی سارا آپ لوگوں کو دکھا دیتی ہوں. کتنے بھی برڈ جس میں بیٹھے ہیں وہ بھی آپ لوگ دیکھ لیجیے. یہ پیرٹس بھی ہیں بڑے خوبصورت اور پجنس اور کافی ساری چیزیں. اور کچھ پرندوں کے تو مجھے نام بھی نہیں آتے. خیر جی، یہ پتہ نہیں آسٹریلین چڑیا ہوتی ہے کیا، وہ بھی ہیں. اور یہ مرغیاں، خرگوش، سارا کچھ آپ کو نظر آ رہا ہے. ان کے گھر پودے کافی ساری ٹائپس کے لگے ہیں. اور یہ کڑی پتہ ہے، کڑی پتے کا آپ دیکھ رہے ہیں پودا، تو اس کے بھی بہت زیادہ فوائد ہیں. اور جب گھر میں چیزیں موجود ہیں تو بندہ اتنا یوز نہیں کرتا، لیکن جب چاہیے ہوتی ہیں تو بازار میں اتنی مہنگی چیزیں ملتی ہیں. مورنگا کا پودا ہے اور مورنگا کے فائدے تو میرے خیال سے سب کو پتہ ہی ہے کہ کتنے زیادہ اس کے فوائد ہیں اور کتنا یہ مہنگا ملتا ہے بازار سے. تو ان کے گھر میں اکثر یہ لوگ یوز کرتے رہتے ہیں. اور یہ ان کے یہ تیتر ہیں، یہ بٹیر ہیں، یہ پتہ نہیں کیا ہے، یہ بھی پھر رہے ہیں اندر. اور یہاں سارے پرندے مزے سے گھومتے پھرتے ہیں اندر. شروع میں مجھے پرندوں وغیرہ سے اتنا لگاؤ نہیں تھا اور نہ ہی مجھے کوئی شوق تھا گھر میں پرندے رکھنے کا یا مرغیاں اس ٹائپ کی کچھ چیزیں. تو پھر میں نے سیالکوٹ میں جب ہم لوگ رہتے تھے تو میں نے 2 مرغیاں رکھی تھی، گاؤں سے منگوائی تھی امی سے. اور پھر میں نے ان کو رکھا تو ان کی ایسی عادت پڑی کہ جب ہم لوگ سیالکوٹ سے شفٹ ہوئے اور یہاں پہ اسلام آباد، تو میرے ہسبینڈ نے کہا کہ ان کو سیل کر دو. اب ان کو ہم کہاں رکھیں گے، وہاں تو اتنی جگہ نہیں ہوگی. سیالکوٹ میں چلے ہمارے گھر میں جگہ تھی تو ہم نے مرغیاں رکھی رکھی. اور ان کے گھر کے دیسی انڈے بھی ہمیں میسر تھے تو وہ بھی اتنے مزے کے لگتے تھے اور باہر سے لینے کی ضرورت بھی نہیں پڑتی تھی. لیکن میں نے کہا نہیں، میں اپنی مرغیاں ساتھ لے کے جاؤں گی. لیکن جب ہم لوگ یہاں شفٹ ہوئے تو گھر میں واقعی جگہ نہیں تھی اور ان کا جو پنجرا تھا وہ ہمیں گھر سے باہر رکھنا پڑتا تھا، کیونکہ گھر کے اندر اگر رکھتے تھے تو چھت پہ پہلے ہم نے رکھا. چھت پہ پرندے بند رہ کے تو نہ وہ انڈے دیتی تھی مرغیاں اور پورا دن ادھر چھت پہ ہی رہتی تھی بند. تو میں نے پھر ان کا پنجرا اٹھا کے گھر سے باہر نیچے رکھ دیا اور ان کو صبح صبح میں نکال دیتی تھی اور پھر رات کو ہم ان کو بند کر دیتے تھے. اور رات کو ان کا پنجرا اٹھا کے پھر گھر کے اندر گراج تھا ادھر رکھ دیتے تھے. اور اس طرح کرتے کرتے پھر کچھ دن ایسے ہوا کہ میرے ہسبینڈ جو لیٹ آئے اور ان کا پنجرا میں اندر نہیں رکھ سکی. انہیں بند تو میں کر دیتی تھی لیکن ان کو اندر نہیں رکھا. تو ایسا ہوا کہ رات کو کوئی ڈاگی وغیرہ آیا اور اس نے دونوں مرغیوں کو کھا لیا. جب ہم صبح اٹھے تو سارا پنجرا جو ہے وہ بھی اس کے اوپر لگی تھی گرین کلر کی نا جالی تھی کپڑے کی، وہ بھی ساری اس نے پھاڑ رکھی تھی اور مرغیاں بھی کھا چکا تھا. تو بہت زیادہ مجھے افسوس ہوا. اس کے بعد پھر میں نے مرغیاں کبھی نہیں رکھی، کیونکہ جو چیز انسان گھر میں پالتا ہے ان کے ساتھ لگاؤ ہو جاتا ہے تو پھر ان کی بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے. تو یہاں انگور کی بیلیں بھی ساری لگی ہیں. انگور پہلے میں آپ کو دکھا بھی چکی ہوں، بڑے مزے مزے کے ان کے گھر انگور لگے ہوئے تھے. اور جس دن میں نے ویڈیو بنائی ہے اسی دن انہوں نے پھر وہ انگور اتارے بھی ہیں اور ہم نے کھائے ہیں. بہت مزے کے، بہت میٹھے انگور تھے. اور یہاں ابو لوگوں کی بکریاں بھی اب بیٹھ چکی ہیں، ان کو چارہ وغیرہ ڈالا تھا، نیچے صفائی بھی ہو چکی ہے اور اب یہ آرام فرما رہی ہیں اور مزے سے بیٹھی ہوئی. اور ساری وائٹ کلر کی اتفاقاً جتنی بھی ان کی بکریاں ساری وائٹ ہے. اور یہ امی کا تندور ہے، امی اس پہ روٹی بناتی ہیں. ہم جب بھی جاتے ہیں
تو امی سی تندور پہ روٹی بنا کے ہمیں کھلاتے ہیں، کیونکہ ہم سب کو تندور والی روٹی جو ہے بہت پسند ہے، بڑے مزے کی لگتی ہے گرم گرم روٹی۔ اور یہ ہے سیکرٹ دروازہ۔ اس دروازے کے پیچھے کیا ہے، اس دروازے کے پیچھے کی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کو آنا پڑے گا کل۔ تو کل انشاءاللہ ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ، اور میں آپ لوگوں کو وزٹ کرواؤں گی اس دروازے کے پار۔ اس دروازے کے پار کیا ہے، یہ آپ لوگوں کو ایک ریڑھی نظر آ رہی ہوگی، اس پہ جب بکریوں کے لیے جو ہے چارہ لاتے ہیں۔ تو انشاءاللہ کل ملیں گے نئی کسی ویڈیو کے ساتھ، اور میرے چینل کو کر لیجیے سبسکرائب تاکہ کل کی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ کل ملیں گے انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔